बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास जो मेहमान हैं वो इस मुल्क नहीं बल्कि मैं तो ये समझूंगा कि इस वर्ल्ड की बहुत फेमस पर्सनैलिटी हैं। इनके पास जो इल्म है वो रियर इल्म है जो बहुत कम लोगों के पास उनके हिस्से में आता है। तो जनाब ज़फ़र साहब पामिस्ट हैं, इनकी किताबें भी हैं। इस मज़मून में अथॉरिटी मेरे तो ख़्याल है कि ये रखते हैं, तो आज उनसे बात करेंगे। तो जनाब ज़फ़र साहब। सर मेहरबानी। चौहान साहब, आपने हमें इनवाइट किया और बातचीत करने का मौका दिया। इस फ़न के हवाले से मैं पिछले 25 ईयर से इस फ़न से रिलेट हूँ और बहुत सारे लोगों के साथ जो है दोस्तों से मिलना जुलना रहता है। और मैं समझता हूँ कि इंसान की पूरी शख्सियत जो है अल्लाह ने उसके हाथों में रख दी है। यानी अगर आपने किसी फ़र्द को रीड करना है, फ़र्द का एनालिसिस करना है, आप उसके हाथ को देख लें, फ़र्द की पूरी शख्सियत आपके सामने आ जाएगी। ये वो इल्म है। इसके इल्म की बुनियाद क्या है सर? जी, चौहान साहब, ये बड़ा कदीम नॉलेज है। बल्कि 5,100 साल पहले जितनी भी इसका एक हिस्ट्री मिलती है, आज तक पुराने गार जितने भी आप देख लें, जी जी। वहाँ हाथों के साइन बने हुए रहे और वहाँ लाइनों के सेम वही नाम है जो आज भी जो है लिखे जा रहे हैं। इस पे पहला जो किताबचा जिस बंदे ने तहरीर किया वो अरिस्टोटल था, फ़न अच्छा। दस शनासी पे जिसने काम किया। यानी ऑलमोस्ट ये 5,100 साल पुरानी हिस्ट्री रखने वाला नॉलेज है। इजिप्ट में, चाइनीज़ में और इंडियन में इस अच्छा। नॉलेज पे अच्छा खासा काम किया गया। बल्कि इंडिया में तो इसमें बहुत ज़्यादा दस्तरस जो है वो हासिल कर ली है। अब तो खैर क्रिमिनोलॉजी के हवाले से भी इस सब्जेक्ट से जो है वो बड़ी हेल्प ली जा रही है जी कि जी। मुजरमों को ढूंढने के हवाले से, उनके अच्छा। साइन के हवाले से हम्म। ये सब्जेक्ट जो है बड़ी हेल्प कर रहा है उन लोगों को। बिल्कुल ज़फ़र साहब, मुझे याद पड़ता है कि अखबारात जब इन थे तो पूरा एक सब्जेक्ट चला करता था। जो क्रिमिनल्स लोग थे ना उनके हाथों के वो कोई पमेस थे, वो पूरा हिसाब दिया करते थे कि यहाँ यहाँ आकर के ये साइन बताते हैं कि ये कातिल है या ये लुटेरा है। या तो बहरहाल ये इसको अगर जदीद पैमाने पे इसको लेकर के चला जाए, मेरा ख्याल है ये बहुत हेल्पफुल साबित हो रहा होगा और है मेरा ख्याल है। जी चौहान साहब, इस हवाले से मैं ये बात करूँगा कि इस सब्जेक्ट में क्रिमिनल के हवाले से एम ए मलिक साहब इसमें एक बहुत बड़ा नाम है। उन्होंने अपने क्राइम के हवाले से बहुत सारे लोगों के प्रिंट जो हैं वो मेंशन किए, अखबारात में बाकायदा वो लिखते भी रहे। ऐसे मखसूस साइंस होते हैं कि यार ये बंदा जो इसकी टेंडेंसीज जो है वो कत्ल की तरफ है, इसकी टेंडेंसीज जो फ्रॉड की तरफ है, ये चीटिंग है, ये ब्लफर है। तो ये इवन यहाँ तक कि डिज़ीज़ के हवाले से भी आपका हाथ जो है वो बहुत ज़्यादा इंडिकेट करता है। मैं यहाँ एक और भी बात करता चलूँ कि बहुत सारे साइन ऐसे हैं कि जो लोग शादी की तरफ जा रहे होते हैं, बहुत सारी चीज़ों का पता चल जाता है कि फ़र्द फर्टाइल है या फर्टाइल नहीं है। अच्छा, इस हद तक इस हद आप तक लोग जो जो है है। पामिस्ट्री ने रसाई हासिल कर ली है कि इसके अंदर फर्टिलिटी है या फर्टिलिटी नहीं है। तो मतलब अब ये सारी चीज़ें जो हमें से, पहली बात तो ये है कि चौहान साहब, मैं इसे गायब का इल्म नहीं ख्याल करता बल्कि एक साइंटिफिक नॉलेज है कि इंसानी तहकीक और रिसर्च पे मबनी ये नॉलेज है कि एक साइन को हमने हज़ार हा लोगों में देखा और हज़ार हा लोगों में इसको एक्यूरेट देखा, तो इट मीन कि समथिंग इस नॉलेज में कोई ना कोई हकीकत जो है वो छुपी हुई है। अगर हम इस नॉलेज से इस्तेफादा करें तो बहुत ज़्यादा रहनुमाई हम इससे ले सकते ये हैं। तो ज़फ़र साहब आपने बहुत बड़ी एक माशरती मसला है। ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम आप हल करने जा रहे हैं कि आप फर्टिलिटी का पहले से ही जो है वो बता सकते हैं। जबकि डॉक्टर हज़रात यही कहते हैं कि जब आप शादी करने लगें तो बच्चा बच्ची का जो है ना वो टेस्ट लिया जाए। और अक्सर इस बात पर आकर के रिश्ते ही टूट जाते हैं। रिश्ते नहीं बिल्कुल बनते कि जी आप सही। अभी से हमें कह रहे हैं कि जी अभी अपनी से बच्ची हमें का कह रहे टेस्ट हैं। कराएं या सही अपने बात। बच्चे का टेस्ट कराएं। तो अगर ये आपका नॉलेज उसमें बता सकता है तो मेरा तो ख्याल है कि वो रिश्ते भी बहुत अच्छे होंगे और वो चलेंगे भी सही, और किसी को इस एक दूसरे पर जो है वो बदएतमादी वाली बात नहीं होगी। और इस तरह का किसी को कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि देखो ये टेस्ट करवा रहे हैं हमारा। तो ये तो बहुत बड़ा मसला आप हल कर चौहान रहे हैं। साहब, मैं एक वाक़या आपको सुनाता हूँ, मुल्तान के ही एक बड़े हॉस्पिटल का है। वहाँ हमारे कंप्यूटर इंचार्ज थे, हम उनसे मिलने के लिए गए इत्तफाकन दोस्तों के साथ, उनके जानने वाले थे, तो उनका यार मैं हम जा रहे हैं तो आप भी साथ चलें। तो वहाँ एक कपल आया हुआ था जिनके काफ़ी अरसे से औलाद नहीं हो रही थी, कि टेस्ट के लिए कि आया बीवी में फ़ॉल्ट है या खामिद में फ़ॉल्ट है।
اچھا وہ میں نے کہا جی اگر آپ ان دونوں کو مجھے ملوا دیں تو میں آپ کو سارٹ آؤٹ کر دیتا ہوں کہ بیوی میں فالٹ ہے یا خامند میں. وہ کہنے لگے یار ہمارے پاس اتنی جدید مشینری ہے اور یہ مشینری نے ساری چیزیں جو ہے لیب نے ایویلویٹ کرنا ہے. میں نے کہا بے شک آپ اپنے لیب کا رزلٹ بھی دیکھیے گا, میں آپ کے لیب کے رزلٹ کو نہیں کر رہا, میں آپ کو اپنا ایک انالیسس دے رہا ہوں. خیر انہوں نے دونوں کو بلوا لیا تو وہ ان کی پتہ چلا جو میل ممبر ہے اس میں نے کہا جی اس میل ممبر میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ کروموسومز ہی نہیں ہے, اگر کوئی پرابلم ہے تو اس میل ممبر میں. اچھا وہ کہنے لگے جی آپ بیٹھے ہیں ابھی تھوڑی دیر بعد لیب کا رزلٹ آنے والا ہے. خیر ہم کوئی 1 گھنٹہ مزید بیٹھے, ابھی تک ان کا پروسیس چل رہا تھا. ہم واپس وہاں سے 9 نمبر چنگی پہ پہنچے تو جو کمپیوٹر انچارج تھا وہ نے کہا جی وہ رزلٹ آ گیا ہے, وہ اس کے میل ممبر میں ہی واقع سپرم ہی نہیں ہے. تو میں نے کہا جی وہ کہہ لیں گے آپ نے یہ کس بنیاد پہ, میں نے کہا بھی بات وہی آ جاتی کہ ریسرچ بیس نالج ہے. میں نے ایسے بہت سارے لوگوں کے ہاتھ دیکھے ہیں میل میں بھی اور فیمیل میں, تو فرٹیلیٹی کا پتہ چل جاتا ہے کہ پرابلم کس کے اندر ہے. ظفر صاحب دین کے حوالے سے آپ کا یہ سبجیکٹ کہاں پلیس کرتا ہے؟ بڑا اچھا سوال آپ نے کیا. میں نے اس حوالے سے کافی لوگوں سے میرا جو دینی پروفائل رکھنے جی آج تک ہم اسی اس میں پھنسے ہوئے اس میں لگے ہوئے ہیں. بلکہ یہ سوال مولانا مہدودی صاحب سے ایم اے ملک صاحب نے جو ہے وہ بات ان سے کہا کہ مولانا صاحب اس دینی حوالے سے آپ تھوڑا سا رہنمائی فرمائیں, آپ کیا کہتے ہیں. تو مولانا مہدودی صاحب نے یہ کہا کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی ہاں ایسا ہو سکتا ہے, یہ خلاف اسلام نہیں ہے. آپ یہ کیا سرائی کر رہے ہیں, وہ صحیح بھی ہو سکتی ہے, غلط بھی ہو سکتی ہے. بالکل آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی ایسا ہوگا, یہ باؤنڈری سے باہر ہے. اور پھر مولانا مہدودی صاحب کی ہی الفاظ ہیں کہ ایک اچھے پامس کو ہاتھ دکھانا خود کو ایسے ہی ہے جیسے آپ نے ساری اپنے آپ کو اس کے سامنے بالکل اوپن کر دیا. آپ کی کوئی بات نہیں, دوسرے لفظوں میں آپ کی شخصیت کے وہ سارے پازیٹیو اور نیگیٹو پہلو جو ہیں آپ نے اس کے حوالے کر دی. ماشاء اللہ سر, یہ آپ سے ہم ریکویسٹ کریں گے کہ وقتاً فوقتاً آپ ہمیں ٹائم دیتے رہیں, اور یہ بہت ساری باتیں آپ نے آج کلیئر کی ہیں, جس کے کہ ایک تو یہ سائنٹیفک سبجیکٹ ہے, یہ کوئی جادوئی علم نہیں ہے, یہ کوئی بنگال کا جادو نہیں ہے, کہنے کا مطلب یہ ہے. تو دوسرا یہ ہے کہ ہم لوگ نا اس چکر میں آج تک پھنسے ہوئے ہیں کہ جی وہ ہاتھ کوئی دکھا دے ہو تو وہ اس کو 40 دن اس کی نماز ہی قبول نہیں ہوتی, وہ پتہ نہیں کیا کیا جو ہے نا اس میں ہمارے معاشرے میں, کیونکہ ہمارا معاشرہ بھی کوئی مستقل کوئی اسلامک معاشرہ تو ہے نہیں. بالکل, تو اس میں ملے جلے انڈین اور یہ وہ سارے جو ہے سارے یہاں چلتی رہتی ہے. شان صاحب یہاں ایک میں بڑی انفارمیٹیو بات جو ہے ہمارے سننے والے اور دیکھنے والے لوگوں کے لیے نالج میں اضافہ کرے گی کہ آپ بچوں کے ایپٹیچیوڈ کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ قدرت نے اس کو کس فیلڈ کے لیے تخلیق کیا ہے. وہ ایک اچھا ڈاکٹر بن سکتا ہے, وہ اچھا انجینئر بن سکتا ہے, وہ اچھا رائٹر بن سکتا ہے, یا اچھا سائنٹسٹ بن سکتا ہے. قدرت نے اس کو کیا صلاحیتیں دے کے بھیجی. آپ کا ایک بچہ جو ایک بہترین سائنٹسٹ بن سکتا ہے, آپ تلے ہوئے ہیں اس کو ڈاکٹر بنانے کے لیے. آپ کا بچہ ایک بہترین لیڈر بن سکتا ہے, آپ اس کو بزنس مین بنانے کے لیے تلے ہوئے ہیں. آپ اس کو اس نالج سے ہم کہتے ہیں کہ یہ استفادہ لیا جا سکتا ہے کہ یار فرد کو اللہ نے ڈیزائن کس چیز کے لیے کیا. اب اچھا بہت ایک چیز اور میں یہاں کانسیپٹ کلیئر کر دوں کہ بہت سارے لوگوں نے اس سبجیکٹ کو قسمت کے ساتھ جوڑ دیے. میں یہ کہتا ہوں کہ قسمت کا اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے, یہ وہ سائنٹیفک نالج ہے جو فرد کے بارے میں بتاتا ہے کہ یہ کیا پازیٹیو لے کے آیا ہے, کیا نیگیٹو لے کے آیا, کیا کوالٹیز ہیں اس کے اندر. اگر ایک فرد کے اندر بے پناہ کوالٹیز ہیں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یار یہ بندہ جو ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان بن سکتا ہے, یہ بندہ جو ہے ڈائریکٹر بن سکتا ہے, یہ بہت اچھا سائنٹسٹ بن سکتا ہے, بہت اچھا سرجن بن سکتا ہے. یعنی وہ چیزیں اللہ نے اس کو ٹیلنٹ کتنا دیا, یہ بیسیکلی آپ کے ٹیلنٹ کو انڈیکیٹ کرنے والا نالج ہے. یہ تو ظفر صاحب آپ نے ایک بہت زیادہ آگے کا ایڈوانس ہمیں نالج آپ نے دیا ہے کہ ایک تو ہم بچے کے رجحانات ان کے ساتھ کاؤنسلنگ کر کے اور اس کے مطابق جو ہے ہم اس بچے کو تعلیم سے کے زیور سے اس کے شعبے کے مطابق کہ جس شعبے میں وہ آگے ترقی کر سکتا ہے اس کے چانسز ہیں, اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک خوبی دی یا ٹیلنٹ رکھا ہے اس کے اندر. اور دوسرا آپ نے ایک اور یہ ہمیں یہ وضاحت کر دی کہ یہ علم جو ہے یہ کوئی قسمت بتانے والا علم نہیں ہے کہ جی لوگوں نے ہم تو آج تک یہی کہ جی یہ بس قسمت
جی جی بالکل سے خیال قسمت کرتے کے حالات جو ہے نا، کوئی ماضی قسمت کے کے کچھ حالات فیوچر کے، اس کے حوالے سے جو ہے نا ہم تو اس کو لے کر کے لیتے ہیں. یہ تو انتہائی لامحدود آپ اس کے جہتیں بتا رہے ہیں، اس کے پہلو ہیں. تو ماشاءاللہ یہ بہت خوبصورت آپ نے آج ہمیں علم سے یعنی آراستہ کیا، علم بتایا، نالج دیا. تو میں چاہوں گا کہ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی بڑی رہے. مہربانی انشاءاللہ چوہان صاحب، نیکسٹ بھی انشاءاللہ کوئی نہ کوئی جیسے ہی آپ انوائٹ کریں گے ہم ضرور حاضر ہوں گے. جی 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 اجازت انشاءاللہ. چاہتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.